بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم طیبہ کے چینل میں ویلکم پیارے فرینڈس کو میں پیار بھرا سلام. فرینڈس آپ کو پتا آج ہم کہاں ہیں؟ آج ہم آئے لولو ہائپر مارکیٹ فور گروسری. لیٹس گو مائی یوٹیوب فیملی. گائز ہم لوگ لولو مارکیٹ کے اندر انٹر ہو رہے ہیں. گائز دس از ویری بیوٹیفل مال ماشاء اللہ. گائز ڈونٹ آر مائی فیوریٹ. کس کس کو ڈونٹس پسند ہے کمنٹس باکس میں بتانا. گائز یہاں پر کوک فوڈ کی بہت ورائٹی ہیں اور میرے ڈرم سٹک اسپائسی ہیں. گائز مائی گروسری ہو گئی ہے. گائز ہم لولو مارکیٹ میں گھوم رہے ہیں. Guys, now we are going upstairs. Guys, مجھے کچھ ایسے کچھ چیزیں چاہیے تھی اور وہ میں نے پائے کر لی ہیں. Guys, now we are going downstairs. Guys, ہم شاپنگ مال سے باہر نکل رہے ہیں.
vlog. Hope you like the video. Please like, share, subscribe. Sada subscribe karna hai.